کل میرا اوڑی دی بازار خلا بن جلے زدکر ملنگ جلے موڑ وشی ظالمی چی کبھی دستر گو جن جلے زدکر ملنگ کلے دے حلک خم لگی پزڑ گی باندے خال دیارانے باور تش دم پا آننگی باندے کلے دے حلک کلے دے چیاری نگڑی تاویز نغوڑم پیرا چتے داموے ہاں ماویز نغوڑم پیرا سم کڑی وہ دیدہ پروگرام کی مونگا اجڑا لس روپیہ ورکول اگنا غستے اجڑا لے سونے پیسے لس روپیہ ورکول نے دونا ڈیرے دے کم جائے نروڑی راغے پسر مونگ سر روران شمونگ ورتے لارے کے برسر گورو ننو بیا مونگ سر زاکر و زاکر بس کبو کو پسر موالو پیسیم تے واغستے یرا کلی والا لاند ډیر روانه جګړه ده نه او کنه ډیر روانه جګړه روانه ده دی زماله خبر نه دی اوري زه د اس جی کمانډو پاتې شوی ما نه مړه پتو په کلمه لګیدلی او ما ګورده مې د خرده نه مړه اوس کا ور کوشم کنه 25 26 کسان دل په تری خو تری خو کې ولما اوري یو کلمه بالتی یو ګورده بدی طرف ته پرت خدای ته خیر نور کار نور کارونه د الله پلاس کی دی خو یارا چرته لاله د خزه غم وک یارا مال ډیر شه خو دی خو است پسې مر شوم پیمان جبې می پسې شو هلو کون موبیل بدرتا خلم شم دن وارا برا کے وارا برا کے چانا مسافر یا ما بیمار یا ما مور جانے مزدوری کھو مخوار یا ما مور جانے مسافر یا ما بیمار موبائل فوٹوگرافی ٹپس سب سے پہلے آپ لوگ کو ایک بنانا کی ضرورت پڑے گی تو کیا کرنا ہے جو بنانا کا پیل ہوتا ہے جو کیلے کے چھلکے ہوتے ہیں اس کو سمپلی ہمیں دھاگے میں کچھ اس طریقے سے باندھ دینا ہے اس کے بعد جو ماڈل رہے گا وہ سمپلی ایک ٹول لے لے گا اینڈ ٹول کے اوپر بیٹھ کے کچھ اس طریقے سے پوز دینا ہے لائک کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کیلے کے چھلکے سے پھسل کے لوگ گر جاتے ہیں اینڈ اس کے بعد فوٹو ہم لوگ بالکل اسی اینگل سے کلک کرنے والے ہیں سو گائز فوٹو کو کر لیتے ہیں کلک فوٹو کلک کرنے کے بعد آپ لوگ کو یہ فوٹو کو اوپن کرنا ہے کوئی بھی آبجیکٹ ریموور ایپلیکیشن میں اینڈ جو اوپر کا دھاگا تھا اینڈ جو نیچے کا ٹیبل تھا اس کو آپ لوگ کوئی بھی آبجیکٹ ریموور سے ریموو کر سکتے ہو اینڈ ریموو کرنے کے بعد آپ لوگ کی فوٹو بہت ہی زیادہ کریٹو دیکھنے کو ملے گی ایسی اور ٹرکس کے لیے ہمیں فالو کریں ٹک ٹاک پر جانا نہ تمرا رات نہ گرانی ہے لاس میں پسڑی خیوستانوں یاد و ماں خدے بو اخرا والی جانا نا سب دیدن باندے بستر گے مڑو ماں مار میں اڑا